الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر، نحمده على نوامي فضله وامتنانه ونير برهانه وعظيم إحسانه، لم يولد سبحانه ويكون في العز مشاركا، ولم يلد ويكون مورثا هالكا، ولم يتقدمه وقت ولا زمان، ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان، جلت عظمته. والصلاة والسلام على سيد أصل الناف الوجود، سر الله في كل موجود، الدافع جيشات الأباطيل، والدامغ صولات الأضاليل، أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتاب الحكيم، بسم الله الرحمن الرحيم، تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم، إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين، ألا لله الدين الخالص، والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى، إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. یہ سورہ زمر کی آیت ہے، اور اس آیت کو عموماً ہماری مذہبی زندگی کو باطل قرار دینے کے لیے اس آیت کو ثبوت میں پیش کیا جاتا ہے. سورہ زمر کی پہلی آیت. میں فی الحال معذور ہوں کہ یہ تاریخ بیان کروں کہ سب سے پہلے کراچی میں کس موقع پر اس آیت کی اشاعت ہوئی تھی اور کیا استدلال دیے گئے تھے. میں صرف ترجمہ پڑھ رہا ہوں. میں ایک عجیب بحث کو چھیڑ چکا ہوں، جب تک وہ ختم نہ ہو جائے میں پھر
اخلاص بندگی کے عنوان پر گفتگو کو صحیح معنی میں شروع نہ کر سکوں گا. آیت کا ترجمہ یہ ہے کہ تنزیل کتاب ہے عزیز حکیم کی طرف سے. تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم, اللہ غالب حکمت والا, اس نے کتاب کو نازل کیا. پھر اس پہ تکرار کی, انا انزلنا الیک الکتاب بالحق, ہم نے نازل کیا تجھ پر کتاب کو حق کے ساتھ. فاعبد اللہ, پس عبادت کر اللہ کی, مخلصا لہ الدین, خالص ہو کر دین میں. الا للہ الدین الخالص, آگاہ ہو جاؤ کہ اللہ ہی کے لیے دین خالص ہے, دین خالص ہے. والذین اتخذوا من دونہ اولیاء, اب یہ آیت مسلسل ہے جو پڑھی جاتی ہے ہمارے خلاف, اور وہ لوگ جو اس کے علاوہ کسی اور کو ولی بناتے ہیں, وہ یہ کہتے ہیں ما نعبدہم, ہم ان اولیاء کی عبادت نہیں کرتے مگر اس لیے, الا لیقربونا الی اللہ زلفا, تاکہ یہ اولیاء ہم کو اللہ سے ملا دیں. ان اللہ یحکم بینہم فیما ہم فیہ یختلفون, اللہ ان میں فیصلہ کرنے والا ہے کہ آخر فکر میں اختلاف کہاں تھا, فکر میں اختلاف کہاں تھا, کس مقام پر یہ اختلاف کر رہے تھے, یہ اللہ فیصلہ کرے گا. آیت کا ترجمہ آپ نے سن لیا, کل ایک بحث چھڑی ہوئی تھی اور اس بحث کے دو اجزاء تھے, ایک مجلس ایک ماتم. میں نے مجلس ہی کے تذکرے میں تقریباً ایک گھنٹہ آپ کا لے سکا, اور یہ جانتے ہوئے کہ میرے معالج مجھے 30 منٹ سے زیادہ کی اجازت نہیں دیتے ہیں, آج ڈاکٹر شوکت علی سید اور ڈاکٹر سید محمد رضا نے خاص طور پر پھر ہدایت کی کہ تقریر کو مختصر کیا جائے, کارڈیوگرام خراب ہو رہے ہیں. بہر صورت آپ حضرات کی دعاؤں کے ساتھ ساتھ آگے بڑھ رہا ہوں, اور چاہتا ہوں کہ جو کچھ بھی کہا جا رہا ہے وہ صرف علم مسموع نہ ہو بلکہ علم مطبوع ہو جائے, کانوں سے اترے اور دل تک پہنچ جائے. اس لیے یہ کوششیں جاری ہیں. کل یہ عرض کر رہا تھا کہ مجلس کی تاریخ پوچھنے والے, مجلس کی تاریخ پوچھنے والے صحیح معنی میں یہ نہیں پوچھ رہے تھے کہ لغت میں جس کو مجلس کہتے ہیں یعنی مل بیٹھنا, اس کی تاریخ نہیں پوچھ رہے تھے. مجلس کے معنی ہے مل بیٹھنے کا مقام, مل بیٹھنے کی جگہ, مل بیٹھنے کے راستے, سلسلے مجلس ہے. مل بیٹھنے کا مقام, تو اگر اس لغت کے اعتبار سے پوچھا جا رہا تھا تو غلط ہے. جب سے انسان پیدا ہوا ہے مجلس ہے, اس لیے کہ مدنی طبع ہے وہ اکیلا تو رہتا نہیں ہے, اس لیے وہ ہمیشہ مل بیٹھتا ہے, بغیر مجلس کے تو رہ نہیں سکتا. نعرہ سلوات,
اگر میں نے یہ تو رہ نہیں سکتا, اور اگر نہیں لفظ مجلس میں فقط ایک ہی اشارہ ہے کہ روتے کب سے ہو. دیکھا انہیں سوال کرنے والے نے یہ سوال کیا کہ یہ مجلس کا آغاز کب سے ہے, تو وہ لغت کے اعتبار سے نہیں پوچھ رہا ہے, وہ تو اپنے معافی ضمیر کے اعتبار سے پوچھ رہا ہے تم روتے کب سے ہو. تو اس کے متعلق کل میں نے گفتگو کی تھی اور آپ کو سمجھایا تھا کہ ان کو یہ سن لینا چاہیے اور سمجھ لینا چاہیے کہ ہر غم زدہ روتا ہے اور ہر تباہی سے دوچار ہونے والا فریاد کرتا ہے. تمام فقہ کی کتابوں میں باب التعزیہ ایک مستقل باب ہے کہ کس طرح سے انسان اپنے مرنے والوں کا غم منائے, ہر فقہ کی کتاب میں موجود ہے. تو میں نے کل اس معافی ضمیر کو دیکھ کر گفتگو کی تھی کہ وہ یہ نہیں پوچھتے ہیں کہ آپ جو مل بیٹھتے ہیں یہ کب سے مل بیٹھتے ہیں, یہ نہیں بلکہ یہ کہ آپ نے رونا کب سے شروع کیا. تو اس کا جواب میں نے عرض کر دیا کہ کربلا, بلکہ کربلا سے بہت قبل یہ ذکر شروع ہو چکا تھا. اب مسئلہ دوسرا ایک باقی رہ گیا تھا اور میں چاہتا تھا کہ نوجوان دل و دماغ اس سے بھی آگاہ ہو جائیں, اور وہ تھا کہ یہ ماتم کب سے ہے, یہ ماتم کب سے ہے. میرے کسی عزیز بھائی نے خردر میں کوشش کی تمہید کے طور پر مولانا عقیل ترابی سے پہلے کچھ کہنے کی ماتم کے متعلق, میں ریلے پر سن رہا تھا. بہرحال جو کچھ انہوں نے بیان کیا وہ ان کا نقطہ نگاہ تھا, مگر آپ چونکہ سمجھدار ہیں اور سمجھنا چاہتے ہیں اس لیے آج مجھ سے وہی سنیں جو ہمیشہ کہتا ہوں, مگر کچھ لفظیں بدلی ہوئی ہیں, کچھ اشارات ہیں, کچھ کنایات ہیں اور کچھ یاد رکھنے کی باتیں ہیں, اور ان کا سمجھنا ضروری ہے. وہ یہ ہے کہ یہ سوال کے ماتم کب سے ہے, یہ سوال کب پیدا ہوتا ہے, کیوں پیدا ہوتا ہے, یہ سوال کب پیدا ہوتا ہے اور کیوں پیدا, یہ سوال پیدا نہیں ہوتا کہ ماتم کب سے. جب تک کہ یہ سوال پہلے نہ کیا جائے کہ ذکر کب سے, بہت اہم گفتگو ہے. دیکھیے اگر ذکر نہیں ہے تو ذکر کو آپ سمجھیں, میں لغت کے معنی میں استعمال کر رہا ہوں, ذکر یاد کرنا, تذکر یاد کرنا, یاد دلانا. تو ذکر کب سے ہے یہ پوچھنا, لفظ ماتم کب سے ہے یہ پوچھنا میرے نزدیک اس لیے کچھ بے عقلی ہے, آپ اس جملے پر مجھے معاف کریں, بے عقلی ہے اس لیے کہ پوچھنے والا یہ پوچھ رہا ہے, یہ پوچھ رہا ہے کہ یہ ذکر جو شروع ہوا, یہ ذکر جو شروع ہوا وہ کس طرح سے شروع ہوا اور اس کا اثر ہر ایک پر علیحدہ علیحدہ صورت میں کیا ہوا. میں نے کسی غریب کا ذکر کیا,
آپ نے آہ کی، آپ کی آنکھوں میں آنسو آئے، آپ نے منہ پہ تماچا مارا، آپ نے اپنے آپ کو غشی کی فرمائل پایا، اور ایک نے سینا پیٹا. ذکر ایک ہے، اثر الگ الگ. ذکر ایک ہے، اثر الگ الگ. میں ہمیشہ کہتا ہوں، پھر آج کہوں گا کہ عزیزو، اثر پہ گفتگو نہ کرو، بلکہ پہلے اس بحث کو چھیڑو کہ یہ ذکر جائز ہے یا ناجائز. اگر ذکر کو سمجھ لو گے تو اثر پہ گفتگو نہیں کرو گے. ممکن ہے کہ آج تم متاثر نہیں ہو رہے ہو، مگر کل شاید زمانہ تم کو مصائب میں مبتلا کر کے آہ پر مجبور کر دے، اور شاید کوئی اور مصیبت ناگہانی میں مبتلا ہو کر تم رونے لگو، اور شاید کوئی اور آفت آ جائے تو تم ماتم تک آ جاؤ. یہ مراتب غم ہیں، مراتب غم ہیں، مدارج غم ہیں. اس لیے بحث یہ ہے کہ ذکر ہو کہ نہ ہو. آپ علمی گفتگو، کراچی اور پاکستان کے سارے مفکرین نے اپنے بیانات میں، الیکشن کے دوران میں، الیکشن کے بعد، مختلف محفلوں میں، مختلف مقامات پر، مختلف یوم مناتے ہوئے یہ بیان دیا کہ اسلام میں اس سے بڑھ کر کوئی اور عظیم حادثہ نہیں ہوا، اور ایسی قربانی کسی نے پیش نہیں کی. یہ سب کے بیانات ہیں. میں اب ایک ایک کا نام لوں تو انفرادی طور پر آپ یہ سمجھیں گے کہ کسی سے خاص لگاؤ ہے. اخبارات کے فائلز کو آپ دیکھیں تو پتہ چلے گا کہ سبوں نے اس قربانی کو عظیم تر قربانی تسلیم کیا ہے. سوال یہ ہے کہ اس کا ذکر کیا جائے یا نہیں کیا جائے، اور اگر ذکر کیا جائے تو اس کے لیے قرآن میں سند کیا ہے. قرآن میں سند کیا ہے؟ تو قرآن میں ایک مستقل سورہ ہے جس کو سورہ صاد کہتے ہیں. یہ قرآن کا 38واں سورہ ہے، 36واں سورہ یاسین، 37واں سورہ صافات، 38واں سورہ صاد. اور آیت ہی یوں شروع ہوتی ہے، پہلی بسم اللہ الرحمن الرحیم، صاد، والقرآن ذی الذکر. صاد اور قرآن کی قسم جو ذکر والا ہے. قرآن کی قسم جو ذکر والا ہے. میں مضمون کو پٹیل پارک یا نستر پارک کی مجلس سے آریتن لے رہا ہوں. ارشاد ہوا، انا انزلنا الیکم الکتاب، ہم نے تمہاری طرف کتاب کو نازل کیا، فیہ ذکروکم، اس میں تمہارا ہی ذکر ہے. افلا تعقلون، کیا تم عقل سے کام نہیں لوگے؟ انا انزلنا الیکم الکتاب فیہ ذکروکم، اے انسان تیرا ہی ذکر ہے. کیا عقل سے کام نہیں لے گا؟ اور اس کے بعد ایک مقام پر ارشاد ہوا سورہ مومنون میں، لو
اتبع الحق اهواءهم لفسدت السماوات والارض وما فيهن. اگر حق ان کے خواہشات کی پیروی کرنے لگے تو زمین و آسمان فاسد ہو جائیں. بل اتیناہم بذکرہم وہم من ذکرہم معرضون. ہم نے تو ان تک انہی کے ذکر کو پہنچایا ہے, یہ اپنے ہی ذکر سے بھاگ رہے ہیں. آپ دیکھیں یہ قرآن, بل اتیناہم بذکرہم فہم عن ذکرہم معرضون. ان کو اپنا ذکر پسند نہیں ہے. ظاہر ہے کون اپنی کمزوری کو سننا پسند کرے گا, کون اپنے ماضی کو سننا پسند کرے گا, کون یہ پسند کرے گا کہ اللہ کی کتاب اس کی برائیوں کو بیان کرتی جائے اور یہ اس کو پڑھتا جائے. ارشاد ہوتا ہے قرآن میں کہ اس میں تمہارا ہی ذکر ہے. بل اتیناہم بذکرہم, ہم نے تو ان کا ذکر اس قرآن میں رکھا ہے, وہ اپنے ذکر ہی سے بھاگ رہے ہیں. تو آپ نے دیکھا کہ قرآن نے انسان کے ذکر سے قرآن کو بھر دیا ہے, اور قرآن کا نام ہی یہ ہے ذکر, صاحب ذکر ہے قرآن. اب اس کے بعد سورہ صاد آگے بڑھا 38واں سورہ. ارشاد ہوا وذکر عبدنا داؤد, میرے عبد داؤد کا ذکر کرو. جو اب ذکر کے معنی ہیں آپ کے پاس, یاد کرو یاد کرو. کتنے مسلمان ہیں جو روزانہ داؤد کو یاد کرتے ہیں؟ خدا کے لیے بتائیں. وذکر عبدنا داؤد, اور ذکر کرو میرے بندے داؤد کا. اور آگے بڑھتا وذکر عبدنا ایوب, میرے بندے ایوب کا ذکر کرو. نہیں, اور آگے بڑھا کہ ارشاد ہوا وذکر عبادنا اسماعیل والیسع وذی الکفل, میرے بندوں کا ذکر کرو. اسماعیل کا ذکر کرو, الیسع کا ذکر کرو, ذی الکفل کا ذکر کرو. کتنے مسلمان ہیں جو الیسع کے حالات سے واقف ہیں, ذی الکفل کے حالات سے واقف ہیں؟ قرآن کہہ رہا ہے کہ ان کا ذکر کرو. یاد ہے کوئی ان کا ذکر کسی کو؟ اور آگے بڑھ کے وذکر عبادنا ابراہیم و اسحاق و یعقوب ذی الایدی والابصار, میرے بندوں کا ذکر کرو. ابراہیم کا ذکر کرو, اسحاق کا ذکر کرو, یعقوب کا ذکر کرو. طاقت رکھنے والے بندے, بصیرت رکھنے والے بندے. انا اخلصناہم خالصۃ لذکر الدار, ہم نے ان کو مخلص بنایا, ہم نے ان کو خالص بنا لیا ہے ذکر آخرت کے لیے. ان بندوں کا ذکر کرو. تو قرآن حکم پر حکم دیے جا رہا ہے کہ داؤد کا ذکر کرو, ایوب کا ذکر کرو, ابراہیم کا ذکر کرو, اسحاق کا ذکر کرو, یعقوب کا ذکر کرو, اسماعیل کا ذکر کرو, الیسع کا ذکر کرو, ذی الکفل کا ذکر کرو. اور آخر میں ایک منزل آئی کا انا ارسلنا الیکم ذکرا رسولا, ہم نے تمہارے پاس جس رسول کو بھیجا وہ سراپا ذکر ہے. آپ نے دیکھا اب ہمارا نبی ذکر ہے. وہاں تو صرف ذکر کرو ہے,
یہاں یہ عین ذکر ہے تو اب ان کے گھر کے اہل اہل ذکر ہوئے. نعرہ تلوار, اب اہل بیت رسول اہل ذکر ہوئے, اور پھر فَسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ, اگر علم نہیں ہے تو ذکر والوں سے پوچھو. تو یہ ان سے ان سے ان سے یہ کیا پوچھ رہے ہو کہ ماتم کب سے ہے, مجلس کب سے ہے؟ ارے ذکر والوں سے پوچھو کہ آپ نے مجلس کی بنا کب سے ڈالی, آپ کے پاس ماتم کب سے ہو رہا ہے, وہاں پوچھو. لیکن بات یہ ہے کہ جو انسان کامل سے روگردانی اختیار کرتا ہے اس کو دنیا ایک ایک ناقص کی چوکھٹ پر سر جھکوا دے. اب ہم اس منزل پر پہنچے کہ قرآن میں ذکر کا حکم ہے, رسول کا نام ذکر ہے. آپ دیکھ لیجئے اسماء گرامی جناب رسالت مآب میں کہ اگر رسول کا نام نور ہے, اگر رسول کا نام نبی ہے, امی ہے, کریم ہے, رحیم ہے, رؤوف ہے, تو ذکر بھی ہے, رسول ذکر. اب خود ذکر کا ذکر کرے یا نہ کرے, خود ذکر کا ذکر کرے یا نہ کرے, جبکہ ابراہیم کے ذکر کا حکم ہے, الیسع کے ذکر کا حکم ہے, ذلکفل کے ذکر کا حکم ہے. تو اب ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ چونکہ یہ ماضی کی تاریخ ہمارے سامنے الجھی ہوئی آئی, مگر ہم کو کرنا ہے ان کا ذکر, اس لیے ہم نے ایک ایسے وارث کو چن لیا جو آدم کا وارث ہو, نوح کا وارث ہو, ابراہیم کا وارث ہو, موسیٰ کا وارث ہو, عیسیٰ کا وارث ہو, سارے انبیاء کا وارث ہو. آپ حیران نہ ہو, میں زیادہ زحمت نہیں دوں گا. آپ نے دیکھا ہم کو چننا پڑا, کیوں؟ قرآن کے حکم کی تعمیل تھی کہ کسی ایسے کو ڈھونڈو, کسی ایسے کو ڈھونڈو. اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہم نے یہ الفاظ غلط استعمال کیے تو ان کا نہیں, نہیں, تمام مسلمانوں کے مجامع احادیث پر ہیں. امام احمد ابن حنبل نے تو اپنی تین جلدوں میں, تیسری چوتھی پانچویں تینوں جلدوں میں مستقل طور پر لکھا کہ رسول کے کہتے تھے کہ جو آدم کو علم میں دیکھنا چاہے, نوح کو فہم میں دیکھنا چاہے, اور ایوب کو صبر میں دیکھنا چاہے, یوسف کو جمال میں دیکھنا چاہے, اور ابراہیم کو خلت میں دیکھنا چاہے, اور موسیٰ کو تکلم میں دیکھنا چاہے, اور عیسیٰ کو سنت میں دیکھنا چاہے, اور داؤد کو قوت میں دیکھنا چاہے. فلینظر الی وجہ علی جتنے علی, سارے اسناد رکھتے ہیں. اور عجیب بات یہ ہے کہ اس کو عمومیت کے ساتھ مسلم علماء نے لکھا کہ پیغمبر کی حدیث جامع یہ ہے کہ جو انبیاء کو ان کی خصوصیتوں میں دیکھنا چاہے. اب جس نبی کا بھی ذکر کرنا ہو,
نبی کا بھی ذکر کرنا ہو، یہ ذکر ہو جائے تو حکم الہی کی تعمیل ہو گئی، حکم الہی کی تعمیل ہو گئی. اور اس کے بعد وہ آیا جس کو رسول نے یہ منزلت دی کہ جس کے سوا شاید ہی عرب و عجم میں کوئی اور ہو ایسا جس کو رسول نے یہ کہا ہو کہ تو مجھ سے ہے میں تجھ سے ہوں. نکالیے تاریخ، نکالیے، دیکھیے تو مجھ سے ہے میں تجھ سے ہوں، یا باپ کو کہا یا بیٹے کو کہا، کچھ یاد آ رہا ہے؟ یا باپ کو کہا انت منی و انا من، صحیح بخاری، یا بیٹے کو کہا حسین منی و انا من حسین. اب آپ سمجھ کہ ذکر حسین جامع ذکر ہے کہ جہاں خصوصیات انبیاء زیر بحث آتے ہیں، جہاں وراثت انبیاء پہ گفتگو ہوتی ہے، جہاں علوم انبیاء سامنے آتے ہیں، جہاں انبیاء کی قربانیاں سامنے آتی ہیں، تو اب آپ یہ بحث کریں کہ یہ ذکر چاہیے یا نہیں چاہیے، اس واسطے کہ فقط میں تنہا ذکر نہیں کر رہا ہوں، اس وقت کراچی کی گلی گلی میں علماء ذکر کر رہے ہیں، وہ کسی طبقہ خیال کے ہوں حسین کا ذکر ہو رہا ہے، حسین کا ذکر ہو رہا ہے ہر گلی میں، ہر کوچے میں. میں علماء کے نام کیوں لوں؟ وہ سب محترم ہیں، سب میرے لیے قابل تعظیم ہیں، سب تذکرے کیے جا رہے ہیں، تو بحث کیجئے ذکر پر کہ ذکر جائز ہے یا ناجائز، بحث اثر پہ نہ کیجئے کہ سر کون پھوڑتا ہے، سینے پہ ہاتھ کون مارتا ہے، تڑپ کے گرتا کون ہے، روتا کون ہے، یہ بحث غلط ہے. آپ یہ منزل، آپ نے اثر سے بحث کی کہ ماتم کب سے؟ نہیں میرے دوست، آپ کو یہ گفتگو کرنی چاہیے کہ یہ ذکر جائز ہے یا ناجائز ہے، یہیں سے شروع کیا جائے. اگر ذکر ہے تو ظاہر ہے یہ اتنا بڑا مجمع سن رہا ہے، میں جب مصائب پر آؤں گا تو یہ سب کے لیے لازم نہیں ہے کہ وہ روئے. کوئی میری صورت دیکھے گا، کوئی سر جھکا لے گا، کوئی آنکھوں سے آنسو ٹپکائے گا، کوئی چیخیں مارے گا، کوئی راستہ بھر روتا ہوا جائے گا، اثر الگ الگ ہے. تو بالکل اسی طرح جب محرم کی دسویں آتی ہے تو اثر قبول کرنے والے مختلف طریقوں سے اثر قبول کرتے ہیں. آج زہرا کا گھر اجڑا، اب کوئی سر صرف برہنہ سر ہو گیا، برہنہ پا ہو گیا، کسی نے سیاہ کپڑے پہن لیے، کسی نے فقط سینے پر ہاتھ رکھا، کسی نے اور زور سے سینے کو مارا، کسی نے زنجیر مار لی، تو عقل مند آدمی یہ نہیں پوچھتا کہ زنجیر مارنے کی تاریخ کیا ہے. آپ تو یہ دیکھیں کہ اثر کو قبول کیسے کیا. اب مشہور بات ہے، مختلف کتابوں میں موجود ہے، میں حوالے نہیں دیتا ہوں اور میں نہیں چاہتا کہ عقلی مباحث میں یہ گفتگو تمام آئے، لیکن یہ بھی کہ سب تھے، سبوں نے سنا کہ رسول کے دندان اقدس احد میں شہید ہوئے. اویس نے، ویسے قرنی نے پتھر لے کے اپنے دانت توڑنے شروع کیے، کسی نے کہا حرام ہے؟ ارے اثر کو قبول کر گیا اس طرح سے.
اجلہ صحابہ میں سے ہے، قرار پایا، دیکھا نہیں، ملاقات نہیں ہوئی، مگر فرماتے تھے کہ مجھے قرن سے جنت کی بو آ رہی ہے، تو ایسی منزل پر، ایسے عالم پر، ویس کا نام لیا جاتا ہے کہ انہوں نے اپنے آپ کو اذیت میں مبتلا کیا. اب رہ گیا، یہ آخری جملے ہیں، میں طول نہیں دوں گا، ظاہر ہے آپ کو زحمت ہوگی، میں تھکا ہوا ہوں. یہ ایک لفظ ہے سیلف ٹارچر، اپنے آپ کو زحمت دے رہے ہیں. تو آپ کو معلوم ہے آج متمدن دنیا میں ایک طریقہ یہی ہے کہ اپنے آپ کو ٹارچر دے کر ظالم کو پہچانوائیں. تو یہ ماتم جو ہو رہا ہے دسویں محرم کو، فقط اس لیے کہ اب بھی تو دنیا ظالم کو پہچانے. آپ سمجھیں، آپ اپنے آپ کو تکلیف کیوں دیتے ہیں؟ سدھا بدھ مت کے پیرو جل گئے، جل مرے اخبارات میں، کسی نے اپنے آپ کو آگ لگا دی، مر گیا، کسی نے خودکشی کی، مر گیا، کسی نے فاقے کیے، مر گیا. ایک طریقہ ہے، ایک طریقہ. لیکن ہم ایک عجیب منزل، اس مسئلے کو جانتے ہوئے کہ خودکشی کی نیت سے اگر کوئی زنجیر لگائے تو وہ حرام ہے. یہ مسئلہ دیکھیے، سارے علماء نے لکھا ہے، خصوصاً مرزا نائنی، مشہور ان کا فتویٰ ہے، کوئی تقریباً 8 صفحے کا تو فتویٰ ہے، اور 27 صفحوں سے زیادہ مجتہدین کی دستخطیں ہیں اس پر کہ خودکشی کی نیت سے اگر زنجیر لگائے حرام، اور اگر نہیں قیام عزا کی نیت سے زنجیر لگا کے اعلان کرے کہ ایک دن یہ ظلم ہوا تھا. ارشاد فرمایا کہ ثواب بھی ہے اور اس کی تقلید بھی کرنی چاہیے. تو آپ سمجھتے ہیں یہ جو آپ نے کہہ دیا نا سیلف ٹارچر، یہ ظالم کو پہچانوانے کے لیے ہے کہ کوئی زنجیر لگا رہا ہو اپنے سینے پر، کوئی اجنبی پوچھتا ہے بھئی یہ کیا ہو رہا ہے، اور یہاں سے گفتگو کا آغاز ہوا اور واقعہ کربلا چھڑا. تو مجلسوں میں نہ آنے والے کم از کم راستوں پر تو سنے، راستوں پر سنے، گلیوں میں سنے، پوچھیں، دیکھیں، اور پھر یہ بھی دیکھیں، یہ بھی دیکھیں کہ اتنی تکلیف دیتے ہوئے، اپنا لہو بہاتے ہوئے شام کو پہنچنے والے اور پھر شام غریباں کی مجلس میں شریک ہونے والوں میں سے کتنے آدمی ہلاک ہوتے ہیں. اگر کہیں کبھی کسی وقت آپ کو یاد پڑے کہ ایک آدھ کوئی ایسا واقعہ غلطی سے ہوا، تو ایک آدھ واقعہ اس لیے نظیر نہیں بنتا کہ کسی ہلاکت سے آپ کہیں کہ اس کام کو بند کرو، ورنہ چلتی ہوئی بسوں کو بند کرنا پڑے گا، رکشاؤں کو بند کرنا پڑے گا، ہزاروں ایکسیڈنٹ صبح سے شام تک ہوتے ہیں کہ ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، بند کرو. تو آپ کس کس چیز کو بند کریں گے وسائل آمد و رفت میں؟ اتفاقی حادثات پر مستقل امور کو روکا نہیں جاتا، اور اس لیے کہتے ہیں کہ آپ نے سمجھنے کی کوشش نہیں کی، جواب میرا ختم ہو گیا. آخری منزل، آخری منزل ماتم میں ایک لذت ہے جس کو غیر پا نہیں سکتا.
مختصر قصہ غم یہ ہے، ماتم میں ایک لذت ہے جس کو غیر پا نہیں سکتا، وہی پا سکتا ہے اس لذت کو جو یہ جانے کہ یہ میرا گھر اجڑا ہے، میرا گھر اجڑا ہے، آج مجھ پہ مصیبت آئی ہے، اس کی لذتیں نہ پوچھو۔ ماتم کرتے ہوئے جا رہا ہے، صبح سے شام تک ماتم کرتا ہے، کوئی اور ساتھ جائے دو قدم ماتم کرتے ہوئے زمین پہ تھک کے بیٹھ جائے۔ جس کو تجربہ کرنا ہے اس دسویں کو ساتھ چل کے تجربہ کر لے، اس لیے کہ اس کا تعلق دل سے ہے۔ اگر دل نے کہا کہ نہیں ہو جائے تو آپ کو معلوم ہے جہاں دل ایک مرتبہ لا لگی ہوئی ہو کسی طرف، تو اس پہ نہ زنجیر اثر کرے، نہ کما اثر کرے، نہ تلوار اثر کرے۔ آپ کو معلوم ہے کسی کے خیال میں آپ بیٹھتے ہیں اور نگاہ دیوار پہ ہے، آپ کے کسی عزیز نے سامنے سے گزرنے کی کوشش کی، آپ نے دیکھا نہیں، اس نے کہا صاحب میں آپ کے سامنے سے گزر گیا، کہ بھائی معاف کرنا میں دیکھ رہا تھا، کسی اور فکر میں تھا۔ آپ کسی اور فکر میں رہیں تو سنتے نہیں، آپ کسی اور فکر میں رہیں تو دیکھتے نہیں، آپ کسی اور فکر میں رہیں تو بولتے نہیں۔ اور اگر آپ کو صحیح معنی میں کسی ایسے کی فکر رہے کہ جس کی فکر میں آپ کی نجات ہے، تو پھر وہاں کون سی زحمت آپ کو محسوس ہوتی ہے؟ تو جس کو زحمت محسوس ہوتی ہے وہ ایک مرتبہ اجنبی بن کے پوچھتا ہے کہ ماتم کیا ہے۔ اب رہ گیا بظاہر تاریخ، 356 ہجری کا محرم تھا، آل بویہ کا زمانہ تھا، بغداد کے بازار بند ہو گئے تھے، علم باہر آ چکے تھے، سیدانیاں سامنے سامنے ماتم کرتی ہوئی جا رہی تھی، اور اس دن یہ اعلان کیا تھا کہ آج ہم پہلی مرتبہ بازاروں میں آ کے ماتم کریں گے۔ 356 ہجری، یعنی ہزار سال سے زیادہ یوں بھی ہو گئے، سمجھے؟ مگر کیوں یہ دیر لگی اتنی کھل کے ماتم کرنے میں؟ فقط اس لیے کہ بنی امیہ نے وہ مخالفت کی کہ قبریں کھود ڈالی کربلا میں، پھر بنی عباس نے آ کے وہ مخالفت کی کہ متوکل نے قبریں کھودی، زیارت کو منع کیا گیا، کربلا جانے کو منع کیا گیا۔ تو یہ تاریخ جو کربلا کی تاریخ ہے، 61 ہجری سے 300 ہجری تک، وہ تو دیکھیے کہ یہ نام کیسا رہ گیا اس دشمنی کے باوجود، اس معجزے کو تو دیکھیے، اس ذکر کو تو دیکھیے کہ رہ گیا کیسے یہ نام جس کی اتنی مخالفت کی گئی ہو شاہی کی طرف سے، ملوکیت کی طرف سے۔ تو بہرحال جو لذت غم محسوس کرے، جو لذت غم محسوس کرے وہ جانتا ہے کہ غم میں لذت ہے، ماتم میں لذت ہے۔ خلیش دل کی قدر کر ناداں، یہ کہیں بار بار ہوتی ہے، یہ کہیں بار بار ہوتی ہے، یہ خلیش دل ہے، خلیش دل ہے۔ مسلسل چوتھی کی شب ہے، مسلسل آج سے کربلا میں لشکر پہنچنے لگے، پہنچنے لگے۔ شمر ذل جوشن کا لشکر آیا 4000 کا، عمر سعد کا لشکر آیا 5000 کا، حرملہ بن کاہل اسدی آیا کچھ تقریباً 4000 تیر اندازوں کو لیے ہوئے، سنان ابن انس آیا کچھ 4000 آدمیوں کو لیے ہوئے، ہر ایک اپنے اپنے لشکر کے ساتھ آئے، اور لشکر والے خیموں کے نزدیک سے جاتے، گھوڑوں کو دوڑاتے ہوئے اور بچوں کو ڈراتے ہوئے، تو بچے سہم کے ماؤں سے لپٹ جاتے اور پوچھتے، اماں اماں یہ لشکر کس کا ہے، یہ کون آیا ہے؟ تو ماں یہ کہتی کہ بیٹے
یہ سب آقا کے خون کے پیاسے یہ سب آقا کے خون کے پیاسے آ رہے ہیں. ایسی منزل پر جب مسلسل لشکر آنے لگے تو جناب زینب نے بھائی سے کہا, بھائی آخر کوفے میں بابا کی حکومت تھی, وہاں بھی ہمارے دوست تھے, کسی کو خط لکھی ہے کوفے میں, شاید کوئی ہماری مدد کے لیے آئے. تو آقا نے کہا, بہن مناسب ہے تمہاری رائے, میں خط لکھتا ہوں. آقا نے خط لکھا اور خطوط کے علاوہ ایک خط حبیب کو لکھا. دیکھیں لذت غم, لذت ماتم, لذت شہادت. حبیب کو لکھا, خط کے الفاظ یہ تھے کہ حسین ابن علی ابن ابی طالب کی طرف سے بچپن کے ساتھی حبیب ابن مظاہر کو معلوم ہو کہ فاطمہ کا لال نرغ آدھا میں پھر چکا, اگر تم سے مدد ہو سکے مدد کے دریغ نہ کرو. والسلام حسین ابن علی ابن ابی طالب حاصل کو خط دیا, گھوسے بھیجا, نصف النہار کا وقت تھا کہ قاصد پہنچا, حبیب دسترخوان پہ بیٹھے ہوئے تھے. قاصد نے دخل بات کیا, حبیب نے پوچھا من ہوا بالباب, دروازے پر کون ہے؟ اس نے کہا قاصد ہوں, ابھی نام نہیں لیا. کہ بے اختیار حبیب نے ہاتھ کھینچ لیا. بی بی نے کہا کیا بات ہے؟ کہا مجھے یقین ہے کہ حسین کا قاصد آیا ہے, میرے مولا کا قاصد آیا ہے. یہ کہہ کے گئے, صورت دیکھی, خط لیا, آنکھوں سے لگایا, سر پہ رکھا, بوسے دیے, خط کو پڑھا, رونے لگے اور خاموش ہو گئے. پھر کھانا نہیں کھایا. بی بی نے پوچھا حبیب کس کا خط ہے؟ کہا فاطمہ کے لال نے خط لکھا. کہا کیا کہتے ہیں؟ کہا مدد کے لیے بلاتے ہیں. پوچھا کیا ارادہ ہے؟ کہا تمہاری فکر ہے, کوفہ مخالف ہے, یہ مکانات ہیں, یہ زمینات ہیں, یہ میری اولاد ہے, یہ میرے بچے ہیں. کہا حبیب فاطمہ کا لال مدد کے لیے بلا, اور تم ان چیزوں کو دیکھو. حبیب تم نہ جاؤ, اب میں جاؤں, اب میں جاؤں گی مدد کے لیے. تو ایک مطلب حبیب نے دعائیں خیر کی اور کہا میں تو تم کو آزمانا چاہتا تھا. غلام سے کہا سواری کو کوفے سے باہر لے جا کے انتظار کرنا, شہر پرآشوب ہے, کسی کو خبر نہ ہو جائے. بچوں کو اپنے رخصت کیا. حبیب کا ایک صاحبزادہ 16 برس کا سن تھا, اس بچے سے خاص طور پہ کہا کہ ماں کا خیال رکھنا. بچے نے بڑی ضد کی کہ میں بھی چلوں گا. کہا نہیں بیٹے, مجھے تنہا جانا ہے. حبیب چلے. جب اپنے آپ کو کوفے کے دروازے کے باہر پایا تو دیکھا کہ غلام سواری سے یہ کہہ رہا ہے, اگر آقا کے آنے میں دیر ہوئی تو میں جاؤں گا حسین کی مدد کے لیے. ایسے میں حبیب پہنچے, رکھا اپنے پاؤں رکھا, کچھ اشرفیاں غلام کو دین کا جا آزاد کر دیا. تو پلٹ کے کہا واہ, جب جنت میں جانے کا موقع آیا تو مجھے اس طرح سے دنیا میں چھوڑ کے جا رہے ہو, میں بھی چلوں گا. نبی کی صبح تھی, حسین ابن علی اسلحہ جنگ تقسیم کر رہے تھے. ایک نیزے کو ایک گوشے میں رکھ دیا. لوگوں نے کہا فرزند رسول یہ ہم کو دیجئے. کہا بچپن کا ساتھی آ رہا ہے. ایسے میں گرد صحرا نمودار ہوئی. حسین ابن علی کھڑے ہو گئے, استقبال کے لیے چلے, عباس چلے, علی اکبر چلے, اول محمد چلے, قاسم چلے. دھوم ہو گئی, حبیب آئے.
ابن مظاہر نے دیکھا کہ حسین ابن علی استقبال کے لیے آ رہے ہیں، اپنے آپ کو گھوڑے سے گرا دیا، ختم و پاک آگے لوٹنے لگے، کہا مولا آج یہ وقت آ گیا کہ آپ غلام کے استقبال کے لیے کا نہیں، حبیب تم نے مجھ پہ احسان کیا، تم نے مجھ پہ احسان کیا، اور ہاتھ میں ہاتھ لیے ہوئے خیمے کے قریب آئے، علماء مقاتل نے لکھا جب قیام کے قریب آئے ایک کنیز نے باہر آ کے کہا حبیب فاطمہ کی بیٹی سلام، حبیب نے اپنا منہ پیٹ لیا، تو اللہ یہ وقت آیا کہ ثانیہ زہرا مجھ غلام کو سلام کہے، عاشور کا دن آیا، حبیب نے نیزے کھائے تلواریں کھائیں، حبیب بہت زخمی ہو گئے سر سے لے کے پیر تک، آقا گئے دوڑ کے زانو پر سر کو رکھ لیا، کہنے لگے حبیب کیا ہے، تو مسکرا کے کہنے لگے مولا کچھ نہیں، مولا کوئی تکلیف نہیں ہے، کسی زخم میں کوئی تکلیف نہیں ہے، مولا آپ پریشان نہ ہو، مولا آپ کے نانا آ گئے، آپ کے بابا آ گئے، آپ پریشان نہ ہو۔ حسین ابن علی نے حبیب کی لاش کو قتل گاہ میں رکھ دیا، عاشور کا دن ختم ہوا، شام کو جب شہیدوں کے سر کاٹے گئے تو حبیب کا سر بھی کاٹا گیا، حبیب کا سر کاٹا گیا، نو کے نیزہ پر قاتل حبیب نے حبیب کے سر کو بلند کیا، جب کوفے میں سواری پہنچی تو وہ بچہ جس کو حبیب چھوڑ کے آئے تھے وہ بھی دیکھنے کے لیے آیا کہ لشکر میں کون کون آتا ہے، تو بیٹے کی نظر باپ کے سر میں پڑی، ایک مرتبہ اپنے دوستوں سے پوچھا ارادہ ہے لڑنے کا، سبوں نے کہا ہاں ہم تیار ہیں، تلواریں کھینچ لی، اس نوجوان نے ایک مرتبہ حملہ کیا، قاتل کو قتل کیا، باپ کے سر کو لیا، اور یہ کہتا ہوا چلا ارے جس کا وارث زندہ ہوتا ہے اس کے سر کو کوئی لے جا نہیں سکتا، آبی جدی مار اپنے باپ کے سر کو دے رکھنا۔